अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, मैं हूँ आपका होस्ट अरशद शाहीन। मैं अपने मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन को कैनेडा से खुशामदीद कहता हूँ और ये उम्मीद करता हूँ कि वो मेरा आज का एपिसोड उसी तरह से देखेंगे जिस तरह से पहले देख रहे हैं। जैसा कि आपको मालूम है, मेरे चैनल का नाम है शाहीन और उज़ैर के साथ आप और हम। मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, मैं हमेशा अपनी वीडियो शुरू करने से पहले आपसे इंतहाई मुद्दबाना गुजारिश करता हूँ कि मेरे मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन जो हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और अगर हो सके तो लाइक, शेयर और कमेंट भी ज़रूर करें और मुझे शुक्रिया का मौका फ़राहम करें। थैंक यू। तो नाज़रीन, आइए आज की वीडियो का बाकायदा आगाज़ करते हैं। इससे पहले जो आज का मौजू है, जो आज की जो ख़बर है, मैंने कोई वीडियो नहीं बनाई और ये ख़बर कुछ यूँ है कि पाकिस्तान में पंजाब का एक शहर है जिसका नाम है सियालकोट। सियालकोट को शहर इकबाल भी कहते हैं, इकबाल का शहर है। तो उस शहर के करीब एक मज़ाफ़ाती इलाका है, एक रिमोट एरिया है जिसका नाम है कोटली लोहारा। नाज़रीन, कोटली लोहारा में एक वाक़या जो है वो रूनुमा होता है। वो वाक़या क्या है? पुलिस की ज़ुबानी पता चला है कि कोटली लोहारा में एक खातून ने अपने गले में फंदा डाल के खुदकशी की है। ये खबर है अब तक की। अभी इसकी बाकायदा इन्वेस्टिगेशन हो रही है, इसकी बाकायदा जो तहकीक है वो जारी और सारी है, लेकिन सरे दस्त यही खबर मुझ तक पहुंची है तो मैंने मुनासिब समझा कि एज़ इज़ ये खबर जो है वो मैं अपने जो मेरे व्यूअर्स हैं उन तक पहुंचा दूं। तो नाज़रीन, इसके बिहाइंड जो मुहर्रिकात हैं, जो रीज़न्स हैं, वो मैं आपको बता देता हूँ जिन पे मुझे यकीन नहीं आ रहा कि इन रीज़न्स की वजह से एक खातून जो है वो सुसाइड कमिट कर सकती है। रीज़न्स क्या हैं? पुलिस की ज़ुबानी बताया ये जा रहा है कि ये कोटली लोहारा की जो खातून हैं, इसके जो हस्बैंड हैं वो मुकीम हैं दुबई में। वो दुबई में जॉब करते हैं और ये खातून जो है वो कोटली लोहारा में अपने सास और ससुर के साथ रिहाइश पजीर हैं। और कहा यह जा रहा है कि इस खातून, जिसका नाम गालबन मैं लेना तो नहीं चाहता लेकिन नाम है उसका फ़ायज़ा, अब इस खातून की बात होती है अपने मियाँ के साथ जिसका नाम शायद रमज़ान है। अब वो दोनों की बातचीत जो है, इसका मियाँ दुबई में है और ये पाकिस्तान में है। इनकी वीडियो टॉक होती है, वीडियो कॉल पे ये बातें करते हैं। तो बातों बातों में इस खातून का जो हस्बैंड है वो अपनी वाइफ से ये कहता है कि उसने दुबई में सेकंड मैरिज कर ली है। जब उस खातून को, उसकी जो बीवी है, जब उसको पता चलता है सेकंड मैरिज का, तो यकीनी बात है कि औरत के लिए ये खुशी की खबर तो नहीं होती।
وہ افسردہ ہوتی ہے، اسے دکھ ہوتا ہے، وہ کرب میں آ جاتی ہے، اسے تکلیف ہوتی ہے، نیچرل سی بات ہے۔ اس کے بعد فون بند ہو جاتا ہے۔ اب بتایا یہ جا رہا ہے کہ اس کی جو وائف ہے وہ بارہا کوشش کرتی ہے اپنے میاں سے ٹیلی فون پہ رابطہ کرنے کی، لیکن اس کے میاں کے ساتھ اس کا رابطہ جو ہے وہ نہیں ہو پاتا، اور ان دا مین وائل کہا یہ جا رہا ہے کہ وہ اپنے آپ کو اپنی شخصیت، جسے آپ کہتے ہیں کہ انٹروورٹیو، یعنی جب بھی کوئی شخص، جب ہم سائیکولوجیکلی انالیسس کرتے ہیں تو جب بھی کوئی شخص سوئسائڈ کمٹ کرتا ہے تو وہ اپنے آپ کو اپنی شخصیت کے اندر لے جاتا ہے، وہ اپنے آپ کو ایٹ فالٹ سمجھتا ہے، جس کی وجہ سے وہ اپنے آپ کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرتا ہے۔ تو یہاں پہ اس خاتون نے بھی وہی حرکت کی، اسے تکلیف ہوئی، اسے صدمہ پہنچا، جس کی وجہ سے اس نے اپنی جان سے خلاصی کر لی اور اپنی زندگی کا کلا کما کر دیا، اور گلے میں پھندا ڈال کے موت کو گلے سے لگا لیا۔ یہ جو ابھی تک کی انفارمیشن جو تحقیق ہوئی ہے اس کیس کے بارے میں، وہ یہ وجوہات بتائی جاتی ہیں۔ لیکن ناظرین، آپ بھی ذی شعور ہیں، آپ بھی دانش و عقل رکھتے ہیں، میرا ذہن یہ نہیں مانتا کہ وہ موجودہ دور میں، یہ سوشل میڈیا کا دور ہے، انٹرنیٹ کا دور ہے، الیکٹرانک میڈیا کا دور ہے، ہر شخص کے پاس انفارمیشنز ہے، ہر شخص اپنی شخصیت کے بارے میں ویل نون ہے، ہر چیز جانتا اور سمجھتا ہے، اور کوئی بھی خاتون اتنا بڑا سٹیپ لے ہی نہیں سکتی کہ اگر میاں نے یہ بات کہہ دی کہ میں نے سیکنڈ میرج کر لی ہے، تو بیوی جو ہے رائٹ اوے یہ بات سن کے اپنی زندگی کا خاتمہ کر لے۔ میرا ذہن یہ نہیں مانتا، مجھے وجہ کچھ اور لگتی ہے، کیوں کہ ہمارے ملک میں جو ڈومیسٹک وائلنس ہے وہ بہت زیادہ ہے۔ باوجود میاں کے گھر میں ہونے کے بیویوں کے ساتھ جو سلوک کیا جاتا ہے، جو سلوک روا رکھا جاتا ہے، وہ کسی سے ڈھکا چھپا نہیں ہے۔ اور اس کیس میں تو اس خاتون کا جو میاں ہے وہ دیار غیر میں ہے، اس لیے اس خاتون کے ساتھ جو کچھ ہوا ہے، کیوں کہ ابھی اس کی کچھ انویسٹیگیشن ہوئی ہے، جس سے جو باتیں سامنے آئیں میں نے آپ تک پہنچا دی، لیکن ابھی مکمل انویسٹیگیشن ہونی ہے، اور پھر صحیح پتہ چلے گا کہ اس خاتون نے خودکشی کیوں کی۔ تو ناظرین، جو ہی اس کی اصل حقیقت سامنے آتی ہے، اس کیس کے بارے میں کوئی خبر آتی ہے، انتہائی تکلیف دہ اور دل دہلا دینے والا واقعہ ہے۔ کسی عورت کے ساتھ ایسا نہیں ہونا چاہیے، بہت تکلیف ہوتی ہے، بہت درد اٹھتا ہے، لیکن کیونکہ یہ ہو چکا ہے، اور اس کی جو اصل جو کاز ہے اس سوئسائڈ کی، ہمارے جو ارباب اختیار ہیں، خاص طور پر جو پولیس ہے، اس کو صحیح حقیقت جان کر یہ پتہ لگانا چاہیے کہ اصل جو قاتل ہے وہ کون ہے، کیا اس خاتون نے خودکشی کی ہے یا اس کو قتل کیا گیا ہے۔ جو ہی کوئی لیٹسٹ خبر اس کیس کے بارے میں مجھ تک پہنچے گی، میں ایز از اپنے ناظرین تک پہنچاؤں گا۔ اس وقت میں اپنے معزز خواتین و حضرات سے کینیڈا سے
اجازت چاہتا ہوں اور میری نئی ویڈیو کا انتظار کیجیے گا. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.